पैदाइश 46 बाम। और इसराइल अपना सब कुछ लेकर चला और बेरसबा में आकर अपने बाप इसहाक के खुदा के लिए कुर्बानियां गुजरानी। और खुदा ने रात को रोया में इसराइल से बातें की और कहा, ए याकूब, ए याकूब। उसने जवाब दिया, मैं हाजिर हूँ। उसने कहा, मैं खुदा तेरे बाप का खुदा हूँ। मिस्र में जाने से ना डर, क्योंकि मैं वहां तुझसे एक बड़ी कौम पैदा करूंगा। मैं तेरे साथ मिस्र को जाऊंगा और फिर तुझे जरूर लौटा भी लाऊंगा। और यूसुफ अपना हाथ तेरी आंखों पर लगाएगा। तब याकूब बेरसबा से रवाना हुआ और इसराइल के बेटे अपने बाप याकूब को और अपने बाल बच्चों और अपनी बीवियों को उन गाड़ियों पर ले गए जो फिरौन ने उनके लाने को भेजी थीं। और वो अपने चौपायों और सारे मालो असबाब को जो उन्होंने मुल्के कैनान में जमा किया था लेकर मिस्र में आए। और याकूब के साथ उसकी सारी औलाद थी। वो अपने बेटों और बेटियों और पोतों और पोतियों गर्ज अपनी कुल नस्ल को अपने साथ मिस्र में ले आया। और याकूब के साथ जो इसराइली यानी उसके बेटे वगैरह मिस्र में आए, उनके नाम ये हैं। रोबन याकूब का पहलोठा। और बनी रोबन ये हैं, हनूक और फुलो और हिस्रोन और ओदकर्मी। और बनी शमून ये हैं, यमोएल और यमैन और ओहदा व रकेन और सोहर और साउल, जो एक कैनानी औरत से पैदा हुआ था। और बनी लावी ये हैं, जेरसोन और केहात और मेरारी। और बनी यहूदा ये हैं, एर और ओनान और सेला और फारस और जाराह। इनमें से एर और ओनान मुल्के कैनान में मर चुके थे। और फारस के बेटे ये हैं, हसरून और हमूल। और बनी इश्कार ये हैं, तोला और फोवा और योब और समरून। और बनी जबलून ये हैं, सर्द और एलोन और यहलियल। ये सब याकूब के उन बेटों की औलाद हैं जो फदान आराम में लेहा से पैदा हुए। इसी के बतन से उसकी बेटी दीना थी। यहाँ तक तो उसके सब बेटे बेटियों का शुमार 33 हुआ। बनी जद ये हैं, सफियान और हज्जी और सूनी और असबान और एरी और ओरोदी और एराली। और बनी आशर ये हैं, यमना और असवा और असवी और बेरहा और सेरा उनकी बहन। और बनी बेरहा ये हैं, हेबर और मलकीएल। ये सब याकूब के उन बेटों की औलाद हैं जो जिल्फा लौंडी से पैदा हुए, जिसे लाबिन ने अपनी बेटी लेहा को दिया था। उनका शुमार 16 था। और याकूब के बेटे यूसुफ और बिन्यामीन राखेल से पैदा हुए थे। और याकूब से मुल्के मिस्र में ओन के पुजारी फोतीफर की बेटी आसनात के मुंशी और इफ्राइम पैदा हुए। और बनी बिन्यामीन ये हैं, बाले और बकर और अशबील और जेरा और नुमानखी और रूस, मोफीम और खुफीम और अर्द। ये सब याकूब के उन बेटों की औलाद हैं जो राखल से पैदा हुए। ये सब शुमार में 14 थे। और दान के बेटे का नाम हिशीम था। और बनी नफ्ताली ये हैं, यसीएल और जूनी और यसर और सलीम। ये सब याकूब के उन बेटों की औलाद हैं जो बिल्हा लौंडी से पैदा हुए, जिसे लाबिन ने अपनी बेटी राखेल को दिया था। इनका शुमार 7 था। याकूब के सुलभ से जो लोग पैदा हुए और उसके साथ मिस्र में आए, वो उसकी बहुओं को छोड़कर शुमार में 66 थे। और यूसुफ के 2 बेटे थे जो मिस्र में पैदा हुए। सो याकूब के घराने के जो लोग मिस्र में आए, वो सब मिलकर 70 हुए।
और उसने यहूदा को अपने से आगे यूसुफ के पास भेजा ताकि वो उसे जश्न का रास्ता दिखाए और वो जश्न के इलाका में आए। और यूसुफ अपने रथ तैयार करवाकर अपने बाप इस्राएल के इस्तकबाल के लिए जश्न को गया और उसके पास जाकर उसके गले से लिपट गया और वहीं लिपटा हुआ देर तक रोता रहा। तब इस्राएल ने यूसुफ से कहा, अब चाहे मैं मर जाऊं, क्योंकि तेरा मुंह देख चुका कि तू अभी जीता है। और यूसुफ ने अपने भाइयों से और अपने बाप के घराने से कहा, मैं अभी जाकर फ़िरौन को खबर कर दूंगा और उससे कह दूंगा कि मेरे भाई और मेरे बाप के घराने के लोग जो मुल्के कैनान में थे मेरे पास आ गए हैं, और वो चौपान हैं, क्योंकि बराबर चौपायों को पालते आए हैं, और वो अपनी भेड़ बकरियां और गाय बैल और जो कुछ उनका है सब ले आए हैं। बस जब फ़िरौन तुमको बुलाकर पूछे कि तुम्हारा पेशा क्या है, तो तुम ये कहना कि तेरे खादिम हम भी और हमारे बाप दादा भी लड़कपन से लेकर आज तक चौपाए पालते आए हैं। तब तुम जश्न के इलाका में रह सकोगे, इसलिए कि मिस्रियों को चौपानों से नफरत है। पैदाइश 47 बाब। तब यूसुफ ने आकर फ़िरौन को खबर दी कि मेरा बाप और मेरे भाई और उनकी भेड़ बकरियां और गाय बैल और उनका सारा मालो मता मुल्के कैनान से आ गया है, और अभी तो वो सब जश्न के इलाका में हैं। फिर उसने अपने भाइयों में से 5 को अपने साथ लिया और उनको फ़िरौन के सामने हाजिर किया। और फ़िरौन ने उसके भाइयों से पूछा, तुम्हारा पेशा क्या है? उन्होंने फ़िरौन से कहा, तेरे खादम चौपान हैं, जैसे हमारे बाप दादा थे। फिर उन्होंने फ़िरौन से कहा कि हम इस मुल्क में मुसाफिराना तौर पर रहने आए हैं, क्योंकि मुल्के कैनान में सख्त काल होने की वजह से वहां तेरे खादमों के चौपायों के लिए चराई नहीं रही, सो कर्म करके अपने खादिमों को जश्न के इलाका में रहने दे। तब फ़िरौन ने यूसुफ से कहा कि तेरा बाप और तेरे भाई तेरे पास आ गए हैं, मिस्र का मुल्क तेरे आगे पड़ा है, यहाँ के अच्छे से अच्छे इलाका में अपने बाप और भाइयों को बसा दे, यानी जश्न ही के इलाका में उनको रहने दे। और अगर तेरी दानिस्त में उनमें से होशियार आदमी भी हों, तो उनको मेरे चौपायों पर मुकर्रर कर दे। और यूसुफ अपने बाप याकूब को अंदर लाया और उसे फ़िरौन के सामने हाजिर किया, और याकूब ने फ़िरौन को दुआ दी। और फ़िरौन ने याकूब से पूछा कि तेरी उम्र कितने साल की है? याकूब ने फ़िरौन से कहा कि मेरी मुसाफरत के बरस 130 हैं। मेरी जिंदगी के अय्याम थोड़े और दुख से भरे हुए रहे, और अभी ये उतने हुए भी नहीं हैं जितने मेरे बाप दादा की जिंदगी के अय्याम उनके दौरे मुसाफरत में हुए। और याकूब फ़िरौन को दुआ देकर उसके पास से चला गया। और यूसुफ ने अपने बाप और भाइयों को बसा दिया, और फ़िरौन के हुक्म के मुताबिक रामसीस के इलाका को, जो मुल्के मिस्र का नहायत जरखेज खित्ता है, उनकी जागीर ठहराया। और यूसुफ अपने बाप और अपने भाइयों और अपने बाप के घर के सब आदमियों की परवरिश एक एक के खानदान की जरूरत के मुताबिक अनाज से करने लगा। और उस सारे मुल्क में खाने को कुछ न रहा, क्योंकि काल ऐसा सख्त था कि मुल्के मिस्र और मुल्के कैनान दोनों काल के सबब से तबाह हो गए थे। और जितना रुपया मुल्के मिस्र और मुल्के कैनान में था, वो सब यूसुफ ने उस गल्ला के बदले जिसे लोग खरीदते थे लेकर जमा कर लिया, और सब रुपए को उसने फ़िरौन के महल में पहुंचा दिया। और जब वो सारा रुपया जो मिस्र और कैनान के मुल्कों में था खर्च हो गया,
تو مصری یوسف کے پاس آ کر کہنے لگے، ہم کو اناج دے، کیونکہ روپیہ تو ہمارے پاس رہا نہیں، ہم تیرے ہوتے ہوئے کیوں مریں؟ یوسف نے کہا کہ اگر روپیہ نہیں ہے تو اپنے چوپائے دو، اور میں تمہارے چوپایوں کے بدلے تم کو اناج دوں گا۔ سو وہ اپنے چوپائے یوسف کے پاس لانے لگے، اور یوسف گھوڑوں اور بھیڑ بکریوں اور گائے بیلوں اور گدھوں کے بدلے ان کو اناج دینے لگا، اور پورے سال بھر ان کو ان کے سب چوپایوں کے بدلے اناج کھلایا۔ جب یہ سال گزر گیا تو وہ دوسرے سال اس کے پاس آ کر کہنے لگے کہ اس میں ہم اپنے خداوند سے کچھ نہیں چھپاتے کہ ہمارا سارا روپیہ خرچ ہو چکا ہے، اور ہمارے چوپایوں کے گلوں کا مالک بھی ہمارا خداوند ہو گیا ہے، اور ہمارا خداوند دیکھ چکا ہے کہ اب ہمارے جسم اور ہماری زمین کے سوا کچھ باقی نہیں۔ پس ایسا کیوں ہو کہ تیرے دیکھتے دیکھتے ہم بھی مریں اور ہماری زمین بھی اجڑ جائے؟ سو تو ہم کو اور ہماری زمین کو اناج کے بدلے خرید لے کہ ہم فرعون کے غلام بن جائیں، اور ہماری زمین کا مالک بھی وہی ہو جائے، اور ہم کو بیج دے تاکہ ہم ہلاک نہ ہوں بلکہ زندہ رہیں، اور ملک بھی ویران نہ ہو۔ اور یوسف نے مصر کی ساری زمین فرعون کے نام پر خرید لی، کیونکہ کال سے تنگ آ کر مصریوں میں سے ہر شخص نے اپنا کھیت بیچ ڈالا۔ سو ساری زمین فرعون کی ہو گئی، اور مصر کے ایک سرے سے لے کر دوسرے سرے تک جو لوگ رہتے تھے ان کو اس نے شہروں میں بسایا، لیکن پجاریوں کی زمین اس نے نہ خریدی، کیونکہ فرعون کی طرف سے پجاریوں کو رسد ملتی تھی۔ سو وہ اپنی اپنی رسد جو فرعون ان کو دیتا تھا کھاتے تھے، اس لیے انہوں نے اپنی زمین نہ بیچی۔ تب یوسف نے وہاں کے لوگوں سے کہا کہ دیکھو، میں نے آج کے دن تم کو اور تمہاری زمین کو فرعون کے نام پر خرید لیا ہے، سو تم اپنے لیے یہاں سے بیج لو اور کھیت بو ڈالو، اور فصل پر 5واں حصہ فرعون کو دے دینا، اور باقی 4 تمہارے رہے، تاکہ کھیتی کے لیے بیج کے بھی کام آئیں، اور تمہارے گھر کے آدمیوں اور تمہارے بال بچوں کے لیے کھانے کو بھی ہوں۔ انہوں نے کہا کہ تو نے ہماری جان بچائی ہے، ہم پر ہمارے خداوند کے کرم کی نظر رہے، اور ہم فرعون کے غلام بنے رہیں گے۔ اور یوسف نے یہ آئین جو آج تک ہے مصر کی زمین کے لیے ٹھہرایا کہ فرعون پیداوار کا 5واں حصہ لیا کرے۔ سو فقط پجاریوں کی زمین ایسی تھی جو فرعون کی نہ ہوئی، اور اسرائیلی ملک مصر میں جشن کے علاقہ میں رہتے تھے، اور انہوں نے اپنی جائیدادیں کھڑی کر لی، اور وہ بڑھے اور بہت زیادہ ہو گئے۔ اور یعقوب ملک مصر میں 17 برس اور جیا۔ سو یعقوب کی کل عمر 143 برس کی ہوئی، اور اسرائیل کے مرنے کا وقت نزدیک آیا، تب اس نے اپنے بیٹے یوسف کو بلا کر اس سے کہا، اگر مجھ پر تیرے کرم کی نظر ہے تو اپنا ہاتھ میری ران کے نیچے رکھ، اور دیکھ، مہربانی اور صداقت سے میرے ساتھ پیش آنا، مجھ کو مصر میں دفن نہ کرنا، بلکہ جب میں اپنے باپ دادا کے ساتھ سو جاؤں تو مجھے مصر سے لے جا کر ان کے قبرستان میں دفن کرنا۔ اس نے جواب دیا، جیسا تو نے کہا میں ویسا ہی کروں گا۔ اور اس نے کہا کہ تو مجھ سے قسم کھا، اور اس نے اس سے قسم کھائی۔ تب اسرائیل اپنے بستر پر سرہانے کی طرف سجدہ میں ہو گیا۔ پیدائش 48 باب۔ ان باتوں کے بعد یوں ہوا کہ کسی نے یوسف سے کہا، تیرا باپ بیمار ہے۔ سو وہ اپنے دونوں بیٹوں منسی اور افرایم کو ساتھ لے کر چلا، اور یعقوب سے کہا گیا کہ تیرا بیٹا یوسف تیرے پاس آ رہا ہے۔
اور اسرائیل اپنے کو سنبھال کر پلنگ پر بیٹھ گیا۔ اور یعقوب نے یوسف سے کہا کہ خدائے قادر مطلق مجھے لوز میں جو ملک کینان میں ہے دکھائی دیا اور مجھے برکت دی، اور اس نے مجھ سے کہا میں تجھے برومند کروں گا اور بڑھاؤں گا، اور تجھ سے قوموں کا ایک زمرہ پیدا کروں گا، اور تیرے بعد یہ زمین تیری نسل کو دوں گا تاکہ یہ ان کی دائمی ملکیت ہو جائے۔ سو تیرے دونوں بیٹے جو ملک مصر میں میرے آنے سے پہلے پیدا ہوئے میرے ہیں، یعنی روبن اور شمعون کی طرح افرائیم اور منسی بھی میرے ہی ہوں گے، اور جو اولاد ان کے بعد تجھ سے ہوگی وہ تیری ٹھہرے گی، پر اپنی میراث میں اپنے بھائیوں کے نام سے وہ لوگ نامزد ہوں گے۔ اور میں جب فدان سے آتا تھا تو راخل نے راستہ ہی میں جب افرات تھوڑی دور رہ گیا تھا میرے سامنے ملک کینان میں وفات پائی، اور میں نے اسے وہیں افرات کے راستہ میں دفن کیا۔ بیت لحم وہی ہے۔ پھر اسرائیل نے یوسف کے بیٹوں کو دیکھ کر پوچھا یہ کون ہیں؟ یوسف نے اپنے باپ سے کہا یہ میرے بیٹے ہیں جو خدا نے مجھے یہاں دیے ہیں۔ اس نے کہا ان کو ذرا میرے پاس لا، میں ان کو برکت دوں گا۔ لیکن اسرائیل کی آنکھیں بڑھاپے کے سبب سے دھندلا گئی تھیں اور اسے دکھائی نہیں دیتا تھا، سو یوسف ان کو اس کے نزدیک لے آیا۔ تب اس نے ان کو چوم کر گلے لگا لیا، اور اسرائیل نے یوسف سے کہا مجھے تو خیال بھی نہ تھا کہ تیرا منہ دیکھوں گا، لیکن خدا نے تیری اولاد بھی مجھے دکھائی۔ اور یوسف ان کو اپنے گھٹنوں کے بیچ سے ہٹا کر منہ کے بل زمین تک جھکا، اور یوسف ان دونوں کو لے کر یعنی افرائیم کو اپنے داہنے ہاتھ سے اسرائیل کے بائیں ہاتھ کے مقابل اور منسی کو اپنے بائیں ہاتھ سے اسرائیل کے داہنے ہاتھ کے مقابل کر کے ان کو اس کے نزدیک لایا، اور اسرائیل نے اپنا داہنا ہاتھ بڑھا کر افرائیم کے سر پر جو چھوٹا تھا اور بایاں ہاتھ منسی کے سر پر رکھ دیا۔ اس نے جان بوجھ کر اپنے ہاتھ یوں رکھے کیونکہ پہلوٹا تو منسی ہی تھا، اور اس نے یوسف کو برکت دی اور کہا کہ خدا جس کے سامنے میرے باپ ابراہیم اور اسحاق نے اپنا دور پورا کیا، وہ خدا جس نے ساری عمر آج کے دن تک میری پاسبانی کی، اور وہ فرشتہ جس نے مجھے سب بلاؤں سے بچایا، ان لڑکوں کو برکت دے، اور جو میرا اور میرے باپ دادا ابراہیم اور اسحاق کا نام ہے اسی سے یہ نامزد ہوں، اور زمین پر نہایت کثرت سے بڑھ جائیں۔ اور یوسف یہ دیکھ کر کہ اس کے باپ نے اپنا داہنا ہاتھ افرائیم کے سر پر رکھا ناخوش ہوا، اور اس نے اپنے باپ کا ہاتھ تھام لیا تاکہ اسے افرائیم کے سر پر سے ہٹا کر منسی کے سر پر رکھے۔ اور یوسف نے اپنے باپ سے کہا کہ اے میرے باپ ایسا نہ کر، کیونکہ پہلوٹا یہ ہے، اپنا داہنا ہاتھ اس کے سر پر رکھ۔ اس کے باپ نے نہ مانا اور کہا اے میرے بیٹے، مجھے خوب معلوم ہے اس سے بھی ایک گروہ پیدا ہوگی اور یہ بھی بزرگ ہوگا، پر اس کا چھوٹا بھائی اس سے بہت بڑا ہوگا، اور اس کی نسل سے بہت سی قومیں ہوں گی۔ اور اس نے ان کو اس دن برکت بخشی اور کہا کہ اسرائیلی تیرا نام لے کر یوں دعا دیا کریں گے کہ خدا تجھ کو افرائیم اور منسی کی مانند اقبال مند کرے۔ سو اس نے افرائیم کو منسی پر فضیلت دی، اور اسرائیل نے یوسف سے کہا میں تو مرتا ہوں، لیکن خدا تمہارے ساتھ ہوگا اور تم کو پھر تمہارے باپ دادا کے ملک میں لے جائے گا، اور میں تجھے تیرے بھائیوں سے زیادہ ایک حصہ جو میں نے اموریوں کے ہاتھ سے اپنی تلوار اور کمان سے لیا دیتا ہوں۔